گنڈیاروں کے نواحی گاؤں کنڈیاں میں سنی گونی نہر کی پل نہ ہونے کی وجہ سے علاقہ مکین پریشان. مزید دیکھتے ہیں اسحاق شیخ کی اس رپورٹ پہ. کھیڈن کے نواحی گاؤں نہر کے پل نہ ہونے کی وجہ سے علاقہ مکین پریشان. گنڈو چانڈیوں میں سنی گونی عورت کا جنازہ نہر کے اوپر بجلی کے پول سے بنا ہوا پل سے گزارا گیا. جنازے کے شروع کا نہر کے دوسرے کنارے پر جنازے کا انتظار کر رہے تھے. ہمارے منتخب نمائندے فقط الیکشن کے وقت ظاہر ہوتے ہیں, ہم تو میت اٹھانے میں بھی پریشان ہیں. اہل علاقہ کھیڈن کے نواحی گاؤں 300 گھروں پر مشتمل گاؤں بنیادی سہولیات سے محروم. سنی گونی نہر پر پل نہ ہونے کی وجہ سے جب بھی کوئی فوتگی ہوتی ہے تو ورثہ جنازہ اٹھاتے وقت دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آج گاؤں میں جمن ملا کی والدہ کا انتقال ہو گیا, جس کا جنازہ بھی بجلی کے پول سے گزارا گیا. جنازے میں بڑی تعداد میں شرکان نہر کے دوسرے کنارے پر جنازے کا انتظار کر رہے تھے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ اسحاق شیخ, راج نیوز بدین.